या प्रेज द लॉर्ड। खुदावन यीशु मसीह का शुक्र हो आज के दिन के लिए। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ, उसके नाम को जलाल देती हूँ और खुदावन के लहू से आपको कवर करती हूँ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। आज हम खुदावन के पाक कलाम से सीखेंगे। जो मैंने सीखा है मैं आपके साथ शेयर करूंगी। बाइबल हमें कहती है हबक्कूक चैप्टर 1 उसकी वर्स 13। ओल्ड टेस्टामेंट की बुक है ये हबक्कूक, उसका पहला बाप उसकी 13 आयत। यहाँ पे लिखा है, तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता और कजरू रफ्तारी पर निगाह नहीं कर सकता, फिर तू दगाबाजों पर क्यों नजर करता है? और जब शरीर अपने से ज्यादा सादक को निगल जाता है तब तू क्यों खामोश रहता है? आमीन, हालेलुया। देखिए हम यहाँ पे सीखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से कि खुदावन जो है वो कहता है कि हम में पाक बने, क्योंकि खुदावन पाक है। और अगर हम मुबारकबादियाँ में भी पढ़ते हैं तो बाइबल हमें बताती है कि खुदा को वो लोग देखेंगे जिनके दिल पाक हैं, जिनके दिल साफ हैं। और खुदावन की आंख जो है वो बदी को नहीं देख सकती, गुनाह को नहीं देख सकती। इसलिए खुदा ने यीशु मसीह नासरी को, अपने बेटे को हमारे लिए कुर्बान किया ताकि वो जहान के गुनाहों को उठा लें। आज हमारे लिए मौका है कि हम खुदावन को एक्सेप्ट करें, यीशु मसीह नासरी को अपना नजात, अपना पर्सनल नजात दहिंदा बनाए। क्यों? क्योंकि खुदावन जो है बदी को नहीं देख सकता, खुदावन की आंख पाक है। हालेलुया। अगर हम खुदावन के पाक कलाम में से सीखें, पहला करंथियों उसका 3 बाब, फर्स्ट करंथियंस चैप्टर 3 उसकी वर्स 16 वर्स यहाँ पे लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम खुदा का मकदस हो और खुदा का रूह तुम्हें बसा हुआ है? अगर खुदा का मकदस को अगर कोई खुदा के मकदस को कोई बर्बाद करेगा तो खुदा उसको बर्बाद करेगा, क्योंकि खुदा का मकदस पाक है, वो तुम हो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। देखिए खुदावन ने हमें अपनी छवि पर बनाया। हमने पहले जेनेसिस में पहले चैप्टर में पढ़ा कि खुदावन ने हमें अपनी छवि पर बनाया और खुदावन ने हमें बरकत दी। और खुदावन का प्लान था हमारी जिंदगी में, और खुदावन का मकदस हम में और खुदावन का रूह हम में बसा है। यानी देखिए हमारी जो सांसें हैं वो खुदा की सांसें हैं। खुदावन ने अपना रूह हमें फूंका और इंसान जीती जान हुआ। तो हालेलुया, हम देखते हैं कि खुदावन चाहता है कि हम पाक बने। अब हमने पाक कैसे बनना है? हमने अपने गुनाहों का इकरार करना है, हर वो बुरी चीज को अपनी जिंदगी से डिलीट करना है, उन बुरी आदतों को छोड़ना है, उन बुरी सोसाइटी को छोड़ना है जिससे खुदावन को नफरत है। हालेलुया। क्योंकि अगर देखें बाइबल इसका सेम चैप्टर, फर्स्ट करंथियंस चैप्टर 6 उसकी वर्स 15 से आप मेरे साथ अगर निकालें तो यहाँ पे यूं लिखा है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन मसीह के उज़ा है? बस क्या मैं मसीह के उज़ा लेकर कसबी के उज़ा बनाऊं? हरगिज़ नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई कसबी से सोहबत करता है वो इसके साथ एक तन होता है, क्योंकि वो फरमाता है वो दोनों एक तन होंगे। जो खुदा की सोबत में रहता है वो उसके साथ एक रूह होता है। हरामकारी से भागो। जितने गुनाह आदमी करता है वो बदन से बाहर है, मगर हरामकार अपने बदन का भी गुनाहगार है। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन रूह कुद्दस का मकदस है जो तुम्हें बसा हुआ है और तुमको खुदा की तरफ से मिला है, और तुम अपने नहीं, क्योंकि कीमत से खरीदे गए हो। बस अपने बदन से खुदा का जलाल जाहिर करो। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। देखिए यहाँ पे हमने इतनी बात खूबसूरत सीखी खुदावन के कलाम से। जो हमारा बदन है, जो हमारा जिस्म है, वो हमारा नहीं है, वो खुदा का है। हालेलुया। और हमने इसको पाक करना है। जिस तरीके से हम अपनी घर की सफाई करते हैं, अपने जॉब पर अपने कमरे की सफाई करते हैं, जहाँ भी रहते हैं हम सफाई में रहते हैं। हालेलुया।
اسی طریقے سے ہمارا جو بدن ہے وہ روح القدس کا مقدس ہے، تو ہم نے بھی اسے پاک کرنا ہے، اس میں سے کوئی ایسی گندا کچرا نہیں آنے دینا، دنیا کا کوئی ایسی غلط چیز جو ہے وہ ہم نے اس کی خواہش نہیں کرنی، دنیاوی خواہشوں سے دور رہنا ہے، خداوند میں بڑھنا ہے۔ کیونکہ بائبل دیکھیں یہاں پہ کہتی ہے، کیونکہ جو انسان کسی کسبی سے اپنا لنک بناتا ہے، یعنی کسی بھی پروسٹیٹیوٹ سے جب انسان اپنا لنک بناتا ہے تو وہ اس کے ساتھ ایک ہوتا ہے، کیونکہ خداوند نے میاں بیوی کے رشتے کو بلیس کیا اور ان کو برکت دی اور کہا پھلو اور بڑھو۔ تو اسی طریقے سے انسان کا جو رشتہ ہے وہ پاک ہے، اور خدا کے ساتھ جب ہم اس کی دلہن ہے تو ہمارا رشتہ پاک ہے۔ اسی طریقے سے اس ورس کی جو ہے ملٹیپل فلفلمنٹ ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو یہ ورس جو ہے نان بلیورز شادیوں پہ بھی آتی ہے۔ اگر کوئی بھی انسان کسی بھی غیر مذہب میں شادی کرتا ہے تو بائبل اس کو ایک کسبی سے ریلیٹ کرتی ہے، اسے ملاتی ہے، کہ مطلب جس طریقے سے خدا کا اور غیر جو کلام سے باہر کی چیزیں ہیں وہ سب کلام سے باہر ہے، کیونکہ بائبل کہتی ہے کہ جس طریقے سے ہم جو خدا کی صحبت میں رہتا ہے وہ اس کے ساتھ ایک روح ہوتا ہے، اسی طریقے سے جب ہم سیم ریلیجن میں شادی کرتے ہیں تو ہم خدا کی روح میں رہتے ہیں، ہم خدا کی صحبت میں رہتے ہیں۔ لیکن جب ہم دوسرے مذہب میں شادی کرتے ہیں تو ہم صرف انسان سے شادی نہیں کرتے، بلکہ ان کی تمام ریچول سے، ان کے خاندانی کرسز سے، ان کے خداؤں سے بھی ہماری شادی ہوتی ہے، اور یہ سب چیزیں ہماری زندگی میں ایک پورٹلز کو کھولتی ہیں، لعنت کو کھولتی ہیں۔ اسی لیے ہم نے خدا کی حضوری میں رہنا ہے اور اس کی پریزنس میں رہنا ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ جتنے گناہ انسان کرتا ہے وہ سب جسم سے باہر ہے، لیکن جو حرام کار ہے، جو پروسٹیٹیوٹ ہے، وہ اپنے جسم کا بھی گناہ گار ہے۔ ہاللیلویا۔ حرام کاری سے بھاگو، جتنے گناہ آدمی کرتا ہے وہ بدن سے باہر ہیں، مگر حرام کار اپنے بدن کا بھی گناہ گار ہے۔ پریز دی لارڈ۔ دیکھیں یہاں پہ کلیئر لکھا ہے کہ ہم نے اپنے جسم کی حفاظت کرنی ہے، ہمیں اپنی باڈی کی حفاظت کرنی ہے، اس میں خدا کا روح بستا ہے، اور خداون کو ہماری کسی چیز کی ضرورت نہیں، خداون کو ہمارے دل کی ضرورت ہے۔ خداون ہمارے دل میں رہنا چاہتا ہے، وہ کہتا ہے تو اپنی سوچوں کو پاک کر، تو اپنے اٹھنے بیٹھنے کو پاک کر، تو اپنی سوسائٹی کو پاک رکھ، تو ایسی چیزوں کو اپنی لائف سے نکال دے۔ ہاللیلویا۔ میں آپ کے ساتھ 1 Corinthians chapter 6 اس کی ورس 9 پڑھوں گی۔ یہاں پہ لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ کہ نہ حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث ہوں گے، نہ بت پرست، نہ زناکار، نہ عیش، نہ لونڈے باز، نہ چور، نہ لالچی، نہ شرابی، نہ گالیاں بکنے والے، نہ ظالم۔ اور بعض تم میں ایسے ہی تھے، مگر اب تم خداوند یسوع مسیح کے نام سے ہمارے خدا کے روح سے دھل گئے اور پاک ہوئے اور راست باز بھی ٹھہرے۔ ہاللیلویا۔ یعنی خدا کے روح سے دھل گئے، یعنی جب ہم نے کنفیس کیا، ریپینٹ کیا، اور پاک روح کا بھی بپتسمہ لیا اور پانی کا بھی بپتسمہ لیا، تو یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ جو بت پرست ہیں وہ خدا کی بادشاہت میں داخل نہیں ہوں گے۔ جو لوگ بتوں کی پوجا کرتے ہیں، جو غیر مذہب کے لوگ ہیں، تو وہ جب ہمارے ساتھ لنک کرتے ہیں تو ہماری زندگی میں لعنتیں آتی ہیں، اور ہماری زندگی میں جو ہے وہ برکتیں جو ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ اسی طریقے سے خداون کا کلام آج ہم سے کہتا ہے کہ خداون کی آنکھ جو ہے وہ بدی کو نہیں دیکھ سکتی، خدا کو گناہ سے نفرت ہے، گناہ گار سے نہیں لیکن گناہ سے، کیونکہ جب ہم گناہ کو انوائٹ کرتے ہیں تو ہم گناہ گار ہو جاتے ہیں، اور خداون نے آپ کو خریدا ہے کسی پیسے سے یا کسی چیز سے نہیں، بلکہ اپنے خون سے خریدا ہے۔ ہاللیلویا۔ ہم خداون کی محبت کو، اس کے کلام کو، اس کے 10 احکام کو، اس کے روح کے پھل کو، روح کی نعمتوں کو اور ان برکتوں کو اپنی زندگی میں ریسیو کریں۔ ہاللیلویا۔ اور اس کے رائگاں نہ جانے دیں۔ خداون کا شکر ہو، خداون کی تعریف ہو اس کے پاک کلام کے لیے۔ ہمیں دن بدن خداون میں بڑھنا ہے، اس کے پاک کلام کو اپنی زندگی پہ اپلائی کرنا ہے، اور اس کی مرضی کو جاننا ہے کہ خداون کی مرضی ہماری زندگی میں کیا ہے۔ ہاللیلویا۔ پریز دی لارڈ۔ خداون خدا آپ کو بلیس کرے۔
اپنے نام کے لیے اور جلال کے لیے استعمال کرے. آمین.